فزور حسينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربي صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. بہترین شوہر و زوجہ. نکاح کے بعد جب حضرت زہرا سلام اللہ علیہ حضرت امام علی صلوات اللہ علیہ کے گھر تشریف لے گئیں تو ایک روز رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دودھ سے بھرے ایک ظرف کے ساتھ ان سے ملنے کے لیے تشریف لائے. اس ملاقات کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے داماد گرامی حضرت علی صلوات اللہ علیہ سے پوچھا کہ یا علی، آپ نے اپنی شریک حیات کو کیسا پایا؟ تو آپ مولا کائنات نے جواب دیا کہ زہرا سلام اللہ علیہ خدا کی عبادت و اطاعت کے لیے بہترین مددگار ہیں. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی اپنی شہزادی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ سے سوال فرمایا کہ فاطمہ، علی علیہ السلام کیسے شوہر ہیں؟ تو آپ سلام اللہ علیہ نے جواب دیا، خیر بول علی، علی علیہ السلام بہترین شوہر ہیں. یہ سننے کے بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے حق میں دعائیں خیر فرمائیں اور فرمایا کہ بہترین شوہر اور زوجہ وہی ہیں جو ایک دوسرے کے لیے عبادت الہی میں مددگار بنے، جو ایک دوسرے کو عبادت الہی کی طرف رغبت دلائیں اور ایک دوسرے کو عبادت الہی میں مائل کر دیں. رب صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہ.